हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। फ्रेंड्स, रोज़ की तरह आज एक फिर न्यू वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसमें कुरान को आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप पढ़ाने की कोशिश की है। फ्रेंड्स, आज हम लोग कुरान के बारे में पढ़ेंगे कि कुरान पढ़ने से हमें क्या क्या फ़ायदे मिलते हैं, और इससे पहले भी हमें नमाज को कायम रखना है। फर्स्ट एंड ऑल हमें नमाज पर फोकस करना है, उसके बाद कुरान की तिलावत करना है। फ्रेंड्स, जो कुरान है, कुरान पढ़ने से हमें हमारे दिलों को सुकून इत्मीनान नसीब होता है, क्योंकि कुरान जो है वो अल्लाह का कलाम है। अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया है कि कुरान पढ़ने से हमारे बंदे अल्लाह ताला के बहुत नज़दीक हो जाते हैं। कुरान पढ़ने से अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ़ फरमाते हैं। अगर यकीन से पढ़ा जाए फ्रेंड्स, तो अल्लाह ताला के ज़िक्र से दिलों को सुकून इत्मीनान हासिल होता है। कुरान जो है वो इंसान को सब्र, शुक्र और उम्मीद सिखाता है। फ्रेंड्स, इंसान को हक़ व बातिल में फ़र्क सिखाता है। कुरान पढ़ने से अखलाक और किरदार बेहतर होते हैं। अगर हम कुरान के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारे तो हमारे रिज़्क़ में और हमारे अमाल में बरकत होगी। और सबसे अच्छी बात है कि कुरान पढ़ने से हमारी आखिरत में आला दर्जा मिलेगा। हमारे दर्जा जो है वो बुलंद होगा। हमें दुनिया में तो हमें फ़ायदे मिलेंगे ही, प्लस हमें हमारी आखिरत जहाँ हमें मर के जाना है वहाँ पे हमें आला बुलंद दर्जा मिलेगा। फ्रेंड्स, हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कुरान जो कुरान को पढ़ता है उस पर अमल करता है, जो कुरान को पढ़ता है और उस पर अमल करता है, तो फिर उसके वालिदैन को क़यामत के दिन ऐसा ताज पहनाया जाएगा जिसकी रोशनी सूरज से ज़्यादा होगी। फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यह है कि अगर मेरे वालिदैन कुरान नहीं पढ़ पाए हैं या नहीं पढ़ सकते हैं या पढ़ चुके हैं लेकिन अब उनकी आंखें कमज़ोर हो गई हैं, जब बुजुर्गी आती है तो बहुत सारी परेशानियां हो जाती हैं, तो इसको देखते हुए अगर वो लोग मेरे वालिदैन कुरान को खोलें अदब और मोहब्बत से और सिर्फ़ उस पर उंगली फेरें, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम उसका भी सवाब देंगे। सोचिए कितनी बड़ी बात है। अल्लाह ताला ने हमें कितनी आसानियाँ दी हैं, बस हम हैं कि अल्लाह की बातों पर गौर नहीं करते हैं। अल्लाह ताला हम सब भाई बहन की कितनी आसानियाँ दी हैं। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है फ्रेंड्स, जो शख्स कुरान का एक हर्फ पढ़ेगा उसे एक नेकी मिलेगी। सोचिए मेरे भाई बहन कि एक हर्फ पर एक नेकी मिलेगी, और हम सब हर नेकी के बदले हमें 10 गुना बढ़ाई जाएगी। तो फ्रेंड्स, क्यों ना हम कुरान को पढ़ें और समझें। इसी के साथ हज़रत अनस से रवायत है कि जो शख्स कुरान को सिर्फ देखता है, सुनता है, उसे छूता है, ये सब इबादत है। सिर्फ सुनता है, छूता है और देखता है, इससे जब ये सब इबादत, इससे जब हमें सवाब मिल रहा है तो हमें पढ़ने से कितने सवाब मिलते होंगे। लेकिन अगर फ्रेंड्स, हमारे लिए अल्लाह ताला ने इसलिए कहा है कि किसी वजह से कुरान नहीं पढ़ सकते हो, अगर तुम बेबस हो, तुम्हारी आंखें कमज़ोर हो गई हैं, या तुम्हें किसी वजह से नहीं पढ़ पाए हो, उन लोगों के लिए अल्लाह पाक ने फरमाया है कि अगर कुरान को पढ़ा जाए, सिर्फ पढ़ा ना जाए, सिर्फ उस पर उंगली अदब और मोहब्बत से फेर दी जाए तो उसका भी सवाब मिलेगा। फ्रेंड्स, हमें तो ये सब सुन के बहुत खुशी होती है कि फ्रेंड्स, अल्लाह पाक ने हम लोग को किन किन नेकियों नेमतों से नवाजा है, और हमें हर रोज़ अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमें अल्लाह ने इस्लाम मज़हब में पैदा किया और हमें ईमान की दौलत की, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। फ्रेंड्स, आज फिर हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं। हमने आपको पिछली वीडियो में एक दुआ बताई थी, रब्बी यस्सिर
ولا تؤثر وتمم بالخیر وبک نستعین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربی یسر ولا تؤثر وتمم بالخیر وبک نستعین۔ اس کا میننگ یہ تھا کہ اے رب مجھے آسانی عطا فرما اور مشکلات سے بچا، اور میرا ہر کام خیر و خوبی سے مکمل ہو، اور ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ فرینڈس، روز کی طرح پھر آج ہم لوگ پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان نہایت رحم والے ہیں۔ فرینڈس، آج ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ ہے سبق 7۔ اس کو تھوڑا سا ہم نے اسکپ کر دیا ہے اپنی ویڈیو سے، یہ اس لیے کہ ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں 2 زبر، الف پہ 2 زبر، الف پہ 2 زیر، الف پہ پیش، اس سب کے بارے میں ہم نے آپ کو پڑھایا ہے۔ اب ہمیں اس میں یہ تھا کہ ہم اس کو ایک ساتھ لکھ کے اور اس کو ہم لائن سے پڑھیں۔ الف 2 زبر ان، الف 2 زیر ان، الف 2 پیش ان۔ ایسے ہی بے پہ 2 زبر لگے گا، بے پہ 2 زیر، بے پہ 2 پیش۔ اب اس کو ایک ساتھ لکھا گیا ہے کہ الف 2 زبر ان، الف 2 زیر ان، الف 2 پیش ان۔ بس ہمیں ایک چیز کو دھیان میں رکھنا ہے کہ اگر جیسے ہم نے قطار سے پڑھا ہے کہ ہم نے پہلے زبر پڑھا ہے، پھر زیر، پھر پیش، ویسے بھی وہی سیم فارمولا ہمیں یہاں پہ لگانا ہے کہ ہم نے اس سے پہلے ہم نے 2 زبر، 2 زیر اور 2 پیش کے بارے میں پڑھا ہے، تو اس لیے ہمیں اس کو یہاں پہ کیا کرنا ہے، وہی سیم فارمولا ہمیں یہاں پہ کرنا ہے کہ پہلے ہمیں پڑھنا ہے الف 2 زبر ان، الف 2 زیر ان، الف 2 پیش ان، بے 2 زبر بن، بے 2 زیر بن، بے 2 پیش بن۔ اس چیز کو آپ کو من میں رکھنا ہے کہ ہمیں اسے پہلے زبر، پھر زیر، پھر پیش کو پڑھنا ہے۔ فرینڈس، اس کے آگے ہم آج پڑھائیں گے سبق 8، کھڑا زبر۔ یہ بھی کسی بھی حرف کے اوپر لگتا ہے۔ کھڑا زبر یہ الف کے اوپر لگتا ہے، تو اس کی اگر الف کے اوپر لگے گا تو الف کھڑا زبر آ۔ اور ہم نے ایک بات آپ کو بتائی تھی کہ اگر الف اکیلا ہے تو وہ الف ہے، اگر اس پہ کوئی بھی حرکات لگ جاتے ہیں تو پھر وہ حمزہ کی فرینڈس، کسی بھی حرف کے اوپر کھڑا زبر لگ جائے یا اس کو الف سے جوڑ دیا جائے تو اس کو ہمیں کیا کرنا ہے، کھینچ کر پڑھنا ہے۔ ابھی تک ہم لوگ کھینچتے نہیں تھے، کسی بھی حرف کو ہم لوگ جلدی سے پڑھتے تھے، لیکن اب ہمیں کیا پڑھنا ہے، کہیں پہ اگر کھڑا زبر لگ جائے یا پھر اس کو کسی بھی حرف کو الف سے جوڑ دیا جائے، جیسے ابھی ہم آپ کو بتائیں گے، تو اس کو ہمیں کھینچ کر پڑھنا ہوگا۔ فرینڈس، پھر آج ہم نے انگلش اور ہندی الفابیٹ کا یوز کر کے ایک حرف کو مکمل کیا ہے جس سے آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو۔ تو فرینڈس، آئیے ہم لوگ پڑھتے ہیں۔ الف کھڑا زبر آ، بے الف زبر با، تے الف زبر تا، سے الف زبر سا۔ یہ اس لیے ہم نے لکھا ہے، جس میں انگلش میں بے الف زبر با، ابھی تک بی اے لکھتے تو آپ لوگ با پڑھتے، ڈبل اے لگ دیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہمیں اس کو تھوڑا سا کھینچ کے پڑھنا ہے۔ الف کھڑا زبر آ، بے الف زبر با، تے الف زبر تا، سے الف زبر سا۔ جیم الف زبر جا، ہے الف زبر ہا، خے الف زبر خا، دال الف زبر دا، زال الف زبر زا، رے الف زبر را، زے الف زبر زا، چھوٹی سین الف زبر سا، بڑی شین الف زبر شا، صاد الف زبر سا، زواد الف زبر دا، دواد الف زبر دا، تو الف زبر تا، زو الف زبر زا، عین الف زبر آ، غین الف زبر غا، فے الف زبر فا، قاف الف زبر قا، کاف الف زبر کا، لام الف زبر لا، میم الف زبر ما، نون الف زبر نا، واو الف زبر وا، ہے الف زبر ہا، حمزہ الف زبر آ، یہ الف زبر یا۔
یہاں پہ ہم نے چھوٹی چھوٹی یہ کو ہٹا دیا ہے، وہ اس لیے کہ وہ الف سے جڑتی نہیں ہے۔ اگر ہمیں دونوں یہ ہی جوڑنا رہتا ہے تو ہم اس کو بڑی یہ کو الف سے جوڑ دیتے ہیں اور دو نقطہ نیچے رکھ دیتے ہیں۔ فرینڈس، اگر آپ کو کہیں بھی کچھ مسٹیک ہو تو پلیز آپ لوگ ہمیں معاف کر دیجیے گا۔ اور فرینڈس، اگر الف سے یہ تک اگر آپ کو کہیں کچھ نہ سمجھ میں آئے تو پلیز آپ لوگ وداؤٹ ہیزیٹیشن آپ لوگ ہم سے کومنٹس کے تھرو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ فرینڈس، روز کی طرح پھر آج ایک سوال، اسلام میں دوسرا ستون کیا ہے؟ یہ ہم نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں پورا پڑھایا ہے، تو اسی سے ریلیٹڈ آج ہم نے ایک کویشچن پٹ اپ کیا ہے۔ فرینڈس، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز آپ لوگ لائک سبسکرائب کرنا نہیں بھولیں، ساتھ میں شیئر بھی کریں۔ روز کی طرح پھر ایک کوٹیشن، نماز قائم کریں۔ فرینڈس، اسی کے ساتھ السلام علیکم، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے۔